बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम हकीकत के साथ मैं हूं आपकी होस्ट आमना मलिक। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं आगोश नूरानी फाउंडेशन की चेयरपर्सन नौरीन असलम अल मारूफ नूरानी बाजी के पास। आइए इनसे ही कुछ सवाल करते हैं, इन्हीं की फाउंडेशन के मुतालिक कुछ मालूमात हासिल करते हैं। जी मैम, आप हमारे नाजरीन को बताएं कि आप कितने अरसे से इस फाउंडेशन को चला रही हैं, लोगों की आप खिदमत कर रही हैं? मैं ये फाउंडेशन 1986 से चला रही हूँ और डेली मैं 9 से 2 बजे तक टाइम देती थी। अभी मेरा मेरी जान माल और वक्त अब इसके लिए वक्फ है। अच्छा। अब काम का कोई टाइम नहीं है, हर वक्त मैं काम में रहती हूँ। अच्छा, नहीं लेकिन ये फाउंडेशन आप कितना अरसा हो गया आप इस फाउंडेशन को चला रही हैं? 1986 से। अच्छा, 1986 से। सही। तो आज तक तकरीबन कितने ख़ानदानों को आपने सपोर्ट किया है, आपने उनकी मदद की है? ऐसा है कि मैंने जो काम किया है उसको शुमार करके नहीं किया, अल्लाह ताला ने उसको बेशुमार इस तरह किया। सही। क्योंकि हम अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें खाते हैं, पीते हैं और इस्तेमाल करते हैं, तो मैंने अपनी इन चीज़ों में लोगों को शरीक की है। अच्छा। तो उसको मैं शुमार नहीं कर सकती। सही। और जैसे मैं अपनी सांस आती जाती सांस को नहीं शुमार कर सकती, इस तरह मैंने जिन लोगों को फैसिलिटेट किया उनको मैंने कभी लिखा नहीं, शुमार नहीं किया। लेकिन ये देख लें कि 1986 से मेरी आज तक एक भी छुट्टी नहीं है। अच्छा। जो मैंने अपनी खुशी से टाइम दिया। सही, ठीक। अच्छा मैम, हमारे इल्म में ये बात भी आई है कि जो यतीम बच्चियां हैं, जो मुस्तहिक बच्चियां हैं, आपने उनकी शादियां करवाई हैं। जी। तो आज अभी तक आपने तकरीबन कितनी मुस्तहिक बच्चियों की आपने शादियां करवाई हैं? आमना, मैंने आपको पहले रिक्वेस्ट किया कि मैंने कभी गिना नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला हमें बेशुमार नेमतें देते हैं, तो ये हमारा काम है कि हम अपने जो हमारी तरफ देख रहे होते हैं हम उनको सहूलत दें। और ये कि जिस तरह एक तो माली मदद होती है ना। अच्छा। मेरी मेन जो कमाई है अपनी जिंदगी की, जो मैंने आखिरत के लिए जोड़ने की कोशिश की है, वो जहनी मदद है, जिसके लिए मैंने जो पुरानी नस्ल से जो मैंने लिया वो मैंने उसी दिन डिलीवर किया, उस दिन मैंने लिख दिया, और यूं करते करते इसको हमने बुक्स की शक्ल में ले आए और माशरे के लिए जो चीज़ें मैंने एनालिसिस की उनको मैंने आगे डिलीवर किया। अच्छा, तो मैम आपने बुक्स भी लिखी हैं, किताबें भी लिखी हैं। अभी तक आपकी कितनी बुक्स शाया हुई हैं? अभी तक मेरी 29 बुक्स शाया हो चुकी हैं। अच्छा, सही। लेकिन इसमें ये कि ना तो हमने कोई पब्लिसिटी मार्केटिंग को नहीं अपनाया, मैं ये सिर्फ उन लोगों को देती हूँ जिनको मैं समझती हूँ कि इनको ज़रूरत है, इसको ये ज़हनी तौर पे इस चीज़ का तलबगार है, इसको इस चीज़ में परेशानी है, मैं इसको वैसी किताब देती हूँ अपनी। अच्छा। पढ़ने को। अच्छा मैम, ये जो आप किताबें लिखती हैं ये किस मौजू पे होती हैं? क्या हर बार ये एक अलग मौजू पे किताब होती है? जी, जैसे हमारे माशरे में अलग अलग परेशानियाँ हैं, अलग अलग मसाइल हैं, इसी तरह उनके लिए अलग अलग मौजूआत पे। जैसे अगर माँ मेरी सहेली होती, आप इससे इसका अंदाज़ा कर लें। जैसे सच्चाइयाँ, यानी कि रिज़्क़े हलाल और रिज़्क़े हराम के नतीजे में जो सच इंसान के सामने आता है, जो नताइज उसको भुगतना पड़ते हैं, इस टॉपिक पे है ये किताब। फिर ज़िंदगी शुमार कर कि हमारे पास हमें कितना टाइम देकर भेजा गया और कितना हमारे पास बाकी है। यानी कि अब बहुत सारे लोग कहते हैं कि नहीं, कैसे पता चल सकता कि कितना बाकी है? पता तो नहीं चल सकता, एक लम्हे का भी नहीं पता, लेकिन कम अज़ कम जो हमारे नबी पाक ने हदीस पाक बयान की है कि मेरी उम्मत की उम्रें मुझ पर हैं और मेरी उम्मत की उम्रें 60 से 70 के दरमियान हैं, इसके मफहूम पे मैंने ये किताब लिखी है कि कम से कम 70 के बाद 60 के बाद तो इंसान उस तरह काम के काबिल तो नहीं रहता ना। सही। तो ये जो आपकी किताबें हैं, बीइंग अ लेडीज, किसी औरतों के पे भी आपने लिखी है? जी, औरतों के लिए ही हैं, औरतों की ज़हनी तरबियत के लिए ये बुक्स हैं, रूहानी और ज़हनी तरबियत के लिए। अच्छा। के तवज्जो के ऊपर, ये तवज्जो के मौजू पे, और जो औरतों के मतलब मसाइल वगैरह होते हैं, जी, उसके लिए ही है। अच्छा। खामद खुदाई खजाना है, ये मैंने बहुत सारी बुक्स छपवा के फिर मैंने अदालतों में भी रखवाई हैं। अच्छा। कि जो भी औरत तलाक लेने आए या तो वो पहले एक दफ़ा इसको ज़रूर पढ़ ले। अच्छा, मतलब औरतों की फलाह के लिए किताबें बहुत मुफीद हैं। जी। अच्छा मैम,
یہ بتائیں کہ آپ نورانی اور یہ کام بھی کرتی ہیں تعویذوں کے تھرو؟ یہ تعویذ کے تھرو ہم نہیں کرتے، یہ ہم دیتے ہیں ان کو پڑھائی. جب انسان ذہنی طور پہ الجھا ہوا پریشان ہوتا ہے، اور میرے پاس خاص طور پہ 36 سال سے صرف خواتین کو ہی میں اجازت دیتی ہوں آنے کی، کیونکہ ایک عورت اگر سنور جائے تو پھر پورا خاندان سنور جاتا ہے. کہ عورتیں اپنی ذہنی تربیت کریں، ان کے لیے میں یہ کام کرتی ہوں. اچھا. کہ اپنے دن کو وہ کیسے گزاریں، اپنے دماغ کو کیسے وہ محفوظ رکھیں، اپنی اولاد کے لیے، اپنے گھر کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، تب پھر پاکستان کے لیے یہ دماغ محفوظ ہوں گے. اچھا. تو لوگ بیمار لوگ جو ہوتے ہیں، جو امراض وغیرہ کے لیے بھی مطلب روحانی طرح سے ایک علاج ہوتا ہے، آپ وہ بھی کرتی ہیں؟ جی جی. اچھا. تو لیکن لوگ تو آج کل دیکھا جائے تو وہ روحانی وغیرہ کے یہ جو علاج وغیرہ ہیں ان پہ زیادہ لوگ مطلب یقین نہیں رکھتے. زیادہ تر دیکھا گیا ہے کہ لوگ ڈاکٹروں کے پاس ہی جانا پریفر کرتے ہیں، ان کی فیسیں وغیرہ پے کرتے ہیں، لیکن وہ زیادہ مطلب میں بتاتی ہوں. اس طرح ہے کہ پہلے جسم نہیں بیمار ہوتا، پہلے روح بیمار ہوتی ہے، پہلے آپ کا خیال بیمار ہوتا ہے، پھر آپ کا جو کچھ چند ایک جراثیم کی وجہ سے جو ہیں وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن آپ کو مثال دوں گی کہ جو آپ کو معدے کی تکلیف ہوتی ہے، جراثیم کوئی نہیں ہے، معدے کی تکلیف ہو رہی تو وہ پہلے روح بیمار ہوئی ہے. جس عورت میں حسد، کینہ، نفرت، غصہ، لالچ ہوگا، عورت ہے یا مرد ہے، اس میں یہ بیماریاں پیدا ہو جائیں گی. معدے کی تکلیف اس کو ہوگی، اس کو پٹھوں کی تکلیف ہوگی. یہاں پہ تو جراثیم کوئی نہیں ہے نا. تو یہ میں پروف کر سکتی ہوں کہ پہلے روح بیمار ہوتی ہے، پھر جسم بیمار ہوتا ہے. اس لیے پہلے روح کو ٹھیک کیا جائے، پھر جسم ٹھیک ہوگا. اب روح کو کیسے ٹھیک کیا جائے؟ روح کوئی نظر آنے والی چیز تو نہیں ہے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک اتارا ہے اپنے نبی پہ. اپنے نبی کی عادات کو اپنائیں. اس میں اپنے نبی کی عادات ہیں. اب حضرت خدیجہ جس وقت حضور پاک غار حرا سے آئے، حضور پاک نے اپنی پریشانی ظاہر کی، تو حضرت خدیجہ نے کن الفاظ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تسلی دی؟ انہوں نے فرمایا کہ اے محمد، آپ تو صلہ رحمی کرتے ہیں، آپ تو ہمیشہ سچ بولتے ہیں، آپ تو مہمان کا احترام کرتے ہیں، اکرام کرتے ہیں، اور آپ امانتوں کو حفاظت سے لوٹاتے ہیں، اور آپ بیواؤں کی، یتیموں کی، غلاموں کی، قیدیوں کی دستگیری فرماتے ہیں، آپ ان کے لیے کماتے ہیں، تو آپ کبھی پریشان نہیں ہو سکتے. مجھے یہ بتایا جائے، آج میں اپنے معزز و محترم معاشرے سے یہ سوال کرتی ہوں کہ حضرت خدیجہ نے یہ 5 اصول کہاں سے جان لیے تھے، جبکہ ابھی تو کوئی اسکول بھی نہیں تھا، ابھی تو کوئی مدرسہ نہیں تھا، ابھی تو قرآن پاک بھی پورا نہیں نازل ہوا تھا، صرف 5 آیات نازل ہوئی تھیں. تو حضرت خدیجہ نے ان الفاظ میں حضور پاک کی جامع صفت ہستی سے یہ 5 آبدار موتی نگینے عادات نکال کے آپ کے سامنے رکھ دی کہ آپ میں یہ 5 عادات ہیں، اچھی عادات ہیں، آپ کو اللہ تعالیٰ کبھی پریشان نہیں ہونے دے گا. یعنی جس نے بھی حضور پاک کی یہ عادات اپنانے کی کوشش کی، اور اس میں یعنی سچ بولنا. اب کوئی بعض مولانا حضرات پیچھے پڑ جاتے ہیں بات کرو تو، کیونکہ انہوں نے مذہب کو اپنی جاگیر بنا لیا ہے. تو اب حضرت خدیجہ نے تو یہ اصول، یہ دل کی تعلیم تھی، یہ کہاں سے جان لیے تھے؟ یہ دل کی تعلیم ہوتی ہے. تو جس میں یہ اصول ہوں گے وہ کبھی ناکام نہیں ہوگا. بالکل ٹھیک. اچھا میم، آپ نورانی آغوش ٹرسٹ جو چلاتی ہیں، تو اس کے لیے آپ کو سورس آف انکم کیا ہے آپ کا؟ جی، میرے پاس غریب بھی آتے ہیں، امیر بھی آتے ہیں. ذہنی پریشانیاں، الجھاؤ، نفسیاتی پرابلم یہ امیروں کے ساتھ بھی ہیں. گھروں میں جب اصولوں پہ نہیں چلا جاتا تو یہ پریشانیاں، روحانی پریشانیاں پیدا ہو جاتی ہیں. تو امیر آتے ہیں، ان سے میں فیس لیتی ہوں، اور غریب لوگوں کے اوپر میں خرچ کرتی ہوں. یہ میرا سورس آف انکم ہے. اچھا، مطلب جو مستحق لوگ، غریب لوگ آپ کے پاس آتے ہیں، ان کی جی جب ان کی دعا سے ان کے جلدی ایک تو مسئلے حل ہوتے ہیں، دوسرا امیر لوگوں کو ہم قریب لے کر آتے ہیں. امیر غریب سب کی ایک ہی بات ہے کہ لے کر آتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہو جائیں، پریشانی دور ہو جائے گی. صحیح. اچھا میم، آج کل جس طرح کے ملکی حالات جا رہے ہیں کرونا وائرس کے حوالے سے، اس متعلق آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ ملکی حالات، کرونا وائرس، اب اس میں تو حدیث پاک ہے کہ جو وبا میں فوت ہو گیا وہ شہید کا درجہ پائے گا. سب سے پہلے تو اسلام ہمیں امن کی طرف لے کر آتا ہے. سب سے پہلے ہمارے اوپر سے
خوف دور کرتا ہے. ہمارے نبی پاک سب سے پہلے خوف دور فرماتے ہیں. انہوں نے کہا کہ جو شہید ہو جاتا ہے وبا میں، لیکن اب یہ بھی ہے نا کہ انسان کو خود پتا ہوتا ہے کہ میں اب شہید ہو رہا ہوں یا میں کیا ہو رہا ہوں. اس وبا میں جب کوئی ایسا بندہ جس نے اپنی زندگی ان 5 اصولوں پہ یعنی امانتوں میں خیانت نہیں کی ہوگی، یعنی اس نے ذخیرہ اندوزی نہیں کی ہوگی، یعنی اس نے امانت کو امانت سمجھ کے اس نے ہمیشہ سچ بولا ہوگا، اس کے اندر رحم ہوگا، پھر تو وہ ہوگا شہید. اور اگر اس نے کسی کی نہ تو کبھی مدد کی ہوگی اور ذخیرہ اندوزیاں کی ہوں گی اور اس نے نہ کبھی سچ بولا ہوگا تو پھر وہ اپنے آپ کو شہید نہ سمجھے. جی، اور ویسے بھی کہتے ہیں کہ شہید زندہ ہوتے ہیں میم. جی، تو زندہ وہی لوگ ہوتے ہیں جو سچ بولتے ہیں. صحیح. آج ہمارے معاشرے میں جھوٹ اس طرح جڑے پکڑ گیا ہے، بچے میں، بڑے میں، بوڑھے، آسانی سے. اس کی بڑی وجہ ہے کہ یہ موبائل بھی ہے. موبائل ایک استعمال کی چیز ہے، لوگوں نے اس کو اپنی خواہشات کے تابع بنا لی ہے. صحیح. جی میم، بہت شکریہ آپ سے بات کر کے. پاکستان کے بہت اچھا نظام لگا. میں جب تک سود نہیں ختم ہوگا تب تک یہ پریشانیاں نہیں ہٹیں گی. پھر کشمیریوں کے لیے کسی نے آواز نہیں اٹھائی. اب اللہ تعالیٰ نے مظلوم کی، اللہ نے تو کوئی لائن تو نہیں لگائی کہ کس طرح کے مظلوم کی میں آواز سنوں گا. وہاں پہ 8 ماہ سے کسی کو خیال نہیں آیا، کسی نے، میں سوال کرتی ہوں اپنے معاشرے سے، کسی نے اٹھ کے دعا تک نہیں کی ہوگی، کسی نے آواز تک نہیں اٹھائی. دھرنے ٹی چوک میں دینا شروع ہو گئے کہ کشمیریوں کی طرف سے ان کی ہٹ جائے. تو جہاد تو فرض ہے. جہاد تو اتنے سارے لوگوں کو، اگر مولانا صاحب جہاد کا حکم دیتے تو کیا ضروری تھی جنگ کرنا؟